ਥੱਲੇ ਜਾਵੇ ਭਾਈ جنت مال ابرار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین الہی تو اسا کنے مشکلات تو فعل محمد علیہ السلام اگر دعوت امرت کنے ور قبول منو دست دامان آل رسول الہی بھکے محمد رسول دعا ہم گناہ گاروں کی یا مولا کرنے قبول فضل تیرے دی آس کریمہ غور غرور نہ کوئی صدقہ اپنے پاک نبی دا بخش دیتا ہوئی اسی لاکھ گناہیں ڈبے تو ستار قدیمی تو مالک اسی بندے تیرے مولا تیری صفت رہنی اللہ ساڈے سارے دے حال تیرے امر فضل کرے جماعت خریدیا جتنے ایک دوست احباب ہیں سب دی محنت کوشش کاوش جو اپنی پاک بارگاہ قبول لا الہ الا اللہ